السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اظہری نیٹ ورک یوٹیوب چینل۔ ناظرین، حاضر ہیں ہم آپ کے سامنے ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ ناظرین، آج ہم آپ کو بہت ضروری مسئلہ بتانے والے ہیں جو آج کل نوجوانوں میں بہت عام ہو گیا ہے۔ ناظرین، سوال ہے، کیا شوہر اور بی بی ایک دوسرے کی شرمگاہ کا بوسہ لے سکتے ہیں؟ ناظرین، جواب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اور عزیز دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے، اور ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دیں۔ ناظرین، آج کل کے نوجوانوں کے لیے یہ مسئلہ بہت ضروری مسئلہ بن گیا ہے۔ ناظرین، اگر ہمارے نوجوانوں کو اسی میں دلچسپی ہے کہ اپنی بیوی کے رخسار اور اپنی بیوی کے ہونٹوں کو چھوڑ کر کسی بھی چیز کا بوسہ لینا یا دینا چاہتے ہیں، تو ہم نے سوچا اس مسئلے کی بھی وضاحت فرما دیں تاکہ ہمارے نوجوانوں کے سکون میں اور مزے میں کوئی کمی نہ آئے۔ آئیے ناظرین، اس مسئلے کی وضاحت کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، عورتیں اپنے شوہر کا لباس ہیں اور شوہر اپنی بیویوں کا لباس۔ بیوی کا سارا بدن اس کے شوہر کی امانت ہے اور شوہر کا سارا بدن بیوی کی امانت ہے۔ دونوں جب چاہیں، جس انداز میں چاہیں، جس طریقے سے چاہیں، ایک دوسرے کے بدن کو استعمال کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے۔ رہا شرمگاہ کا بوسہ، مثال کے طور پر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسئلے کو بڑی تحقیق کے ساتھ لکھا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے حوالے سے، کہ شوہر اپنی بیوی کا پستان منہ میں لے سکتا ہے، ہمبستری کرتے وقت اگر اپنی بیوی کے پستان یعنی چھاتی کو منہ میں لیتا ہے تو اس سے تسلی عورت کو بھی ہوتی ہے اور مردوں کو بھی سکون زیادہ ملتا ہے۔ بیوی کا پستان منہ میں لینا جائز ہے، مگر بیوی کے پستان سے جو دودھ نکلتا ہے اگر اسے منہ میں لیتے ہیں تو وہ حرام ہے، یا پھر اگر یہ حلق میں اتر گیا تو حرام ہے، لیکن پستان منہ میں لینا حرام نہیں ہے۔ اگر دودھ منہ میں آ گیا تو کلی کر دیں، اور اگر دودھ کو حلق میں لے لیا تو یہ حرام ہے، لیکن پھر بھی نکاح نہیں ٹوٹے گا۔ بات آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ بیوی کا پستان منہ میں لینا حرام نہیں ہے، یعنی بیوی کے پستان کو منہ میں لیا جا سکتا ہے، یہ جائز ہے، اگر دودھ منہ میں لے لیا تو یہ حرام ہے۔ تو ناظرین، آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، آج کل یہ مسئلہ ہمارے نوجوانوں کے لیے بہت کام آنے والا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور ویڈیو میں کمنٹ کر کے بتائیں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اور ہمارے چینل میں نئے ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔